رحیم یار خان کی تحصیل صادق آباد شہر میں 15 سال سے قائم جنرل لائبریری دور حاضر کی جدید کتابوں اور دیگر سہولتوں سے محروم ہے۔ لائبریری سے استفادہ حاصل کرنے کے لیے آنے والی طالبات کو مشکلات کا سامنا۔ حسن رحمانی کی رپورٹ۔ رحیم یار خان کی تحصیل صادق آباد کی جنرل لائبریری اور سپورٹس کمپلیکس بہاولپور ڈویژن کا واحد کمپلیکس ہے جہاں پڑھنے اور کھیلنے کی سہولتیں ایک ساتھ مہیا کی گئی، مگر ضلع انتظامیہ کی عدم توجہی کے باعث سپورٹس کمپلیکس اور جنرل لائبریری اپنا اصل وجود کھونے لگی۔ لائبریری میں دور جدید کی میڈیکل سائنس، کمپیوٹر، فزکس، کیمسٹری، لٹریچر، ناولز اور تاریخی کتابوں کا فقدان بھی پیدا ہو گیا۔ ایک طرف ضلع انتظامیہ کی عدم توجہی تو دوسری طرف سیکیورٹی انتظامات نہ ہونے کے باعث پڑھنے کے لیے آنے والی خواتین اور طالبات کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ میں اردو کی اسٹوڈنٹ ہوں، تو جب ہم یہاں پر سلیبس کے متعلق یہاں پہ بکس لینے کے لیے، ناول یا ڈرامے، افسانے کچھ بھی لینے کے لیے آتے ہیں، تو ہمیں اپنے سلیبس کے مطابق یہاں پہ افسانے وغیرہ یا کلاسیکی شاعری کے متعلق ہم بکس لینے آتے ہیں، تو وہ ہمیں پرووائڈ نہیں کی جاتی۔ لائبریری انچارج کے مطابق متعدد مرتبہ ضلع انتظامیہ اور محکمہ پولیس کو تحریری درخواستیں دی، مگر کوئی کاروائی عمل میں نہ لائی جا سکی۔ یہ 2003 میں اسٹیبلش ہوئی، اپنی طرز کا یہ بڑا منفرد منصوبہ ہے جس کی بیسمنٹ میں اسپورٹس کمپلیکس بھی ہے۔ شہریوں اور طالبات کا کہنا ہے کہ حکومت کو چاہیے جناح لائبریری اور اسپورٹس کمپلیکس کی دوبارہ رونقیں بحال کرے اور ان کی تعمیر و توسیع کی جائے تاکہ شہری پڑھنے اور کھیلنے جیسی نعمت سے مستفید ہو سکے۔ کیمرامین رانا حمزہ کے ساتھ حسن رحمانی، سچ نیوز، رحیم یار خان۔